सरदार साहब, और कहीं ना कहीं भारत को के नुकसान तो उठाना पड़ेगा। अगर 50% टैरिफ आयद कर दिया जाए तो भारत को कहीं ना कहीं, भारतीय आवाम को ख़ास तौर पे इसका बहुत ज़्यादा बोझ का सामना होगा। तो आपको क्या लगता है कि अब जिस तरह से ईरान 5 मिलियन बैरल तेल दे सकता है और भारत रशिया से 2 मिलियन बैरल रोज़ाना की बुनियाद पर तेल लेता है, तो आपको क्या लगता है कि क्या भारत जो है वो कन्विंस हो सकता है कि वो कल को ईरान से तेल ले ले, रशिया से ना ले? क्या ऐसा कोई मुआहिदा आपको होता हुआ आगे नज़र आ रहा है? मुआहिदा तो नहीं, उन्होंने कुछ इस किस्म के मुबहम से इशारे किए थे कि जी हम तो बंद कर रहे हैं, हम रूस से वो नहीं खरीदेंगे तेल। लेकिन एक उनकी काबीना के अरकान और बहुत से जो उनके, जिस कार्टेल का आपने जिक्र किया, उन्होंने तो बल्कि बहुत सख्त किस्म के धमकी आमेज अल्फाज इस्तेमाल किए और उन्होंने कहा कि हम रूस से तेल लेते रहेंगे। उन्होंने यूरोप और अमेरिका को भी ताना दिया है कि यूरोप को कहा है कि आप भी रूस की बहुत सी जो है मसनूआत या ख़ाम मवाद ख़रीद रहे हैं और फर्टिलाइज़र जो है वो अमेरिका को जा रहा है। तो इसलिए वो कहते हैं कि वो डट गए हैं कि जी हमारी मईशत के लिए ज़रूरत है और हम इसे पूरे करते रहेंगे। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, भारत को थोड़ी देर के लिए सोच लीजिए, छोड़ दीजिए। पाकिस्तान के लिए सुनहरी मौका है, क्योंकि पाकिस्तान की जो टैरिफ्स हैं वो 19% हैं। फिर जो है तेल की यहाँ एक्सप्लोरेशन होगी। तो और अगर आप भारत के ऊपर जो टैरिफ मुसल्लत किए गए हैं उनका मुकाबला करें जो बांग्लादेश, वियतनाम और जो दूसरे कंपेटिटर्स थे, मसलन जो टेक्सटाइल्स में ही देख लीजिए, तो भारत को भारी नुकसान होगा। क्योंकि और जो पाकिस्तान है उसको ये फ़ायदा होगा कि जो है एक तो उसकी चीज़ें जो है उसकी बरामदात सस्ते दामों अमेरिका में पहुंचेंगी। पहले ही वो हमारी सबसे बड़ी मंडी है, जो बरामदी मंडी है अमेरिका, तो उसमें इजाफा होगा। लेकिन दूसरा ये होगा कि अगर अमेरिका जो है अपने खसारे को कम करना चाह रहा है, क्योंकि हमारा इस वक्त जो अमेरिका से तजारत है तो तजारती तवाज़ुन हमारे हक़ में है, तो अगर वो उसको पुर भी करना चाहता है या उसे मुतवाज़न करना चाहता है, तो हम बजाय वहाँ से कॉटन दरामद करने के हम वहाँ से टेक्नोलॉजी लाएंगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी तेल की एक्सप्लोरेशन के लिए ज़रूरी होगी, मिनरल एक्सट्रैक्शन के लिए जो कीमती या क्रिटिकल मिनरल्स जिन्हें कहते हैं, तो इन शोबों में ये काम आएगी। सरदार साहब, सरदार साहब आपने पाकिस्तानी फ़ायदे की बात की, तो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर दोबारा अमरीकी दौरे पे जा रहे हैं और उनका जो फोकस है ख़ास तौर पे बिज़नेस के हवाले से भी, वो यहाँ भी बिजनेसमैनों से मीटिंग्स करते रहते हैं और ईज़ टू बिज़नेस के लिए कोशिश हैं। क्या आप समझते हैं कि इस दौरे में ये चीज़ें भी तय हो सकती हैं और पाकिस्तान को इस हवाले से भी फ़ायदा हासिल हो सकता है? देखिए, पहले तो आप जो है अपनी टीम्स को मुबारकबाद दीजिएगा। औरंगज़ेब साहब जो गए हैं, आपके फाइनेंस मिनिस्टर इसाक डार साहब गए हुए थे, इनके अपने जो पीयर्स थे या इंटरलॉक्यूटर्स थे या जो काउंटर पार्ट्स थे, उनसे मुलाकातें हुई हैं और उसके नताइज सामने आ गए हैं। और ये नताइज भी इस वजह से सामने आए थे कि सदर ट्रंप ने जनरल आसिम मुनीर को वाइट हाउस में ज़हराना दिया था, तो उस स्ट्रेटिजिक सतह पे बहुत से मामला तय हो गए थे। तो ये जो आप समरात देख रहे हैं, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। अब दूसरी तरफ जो है, अगर इनका दूसरा दौरा होगा और इसके बारे में जो है ISPR ने बाकायदा तस्दीक करनी है, तो उसमें इनके जो है वहाँ पेंटागन से मुलाकात हो सकती है। पेंटागन से हमारे बहुत सारे मामलात अभी जो है हल नहीं हुए। मिसाल के तौर पर हमें नई टेक्नोलॉजी वहाँ से चाहिए, नए टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म्स चाहिए, हेलीकॉप्टर्स चाहिए, हमें फाइटर जेट्स चाहिए, हमें फाजिल पुर्जे चाहिए और बहुत सी चीज़ें जो अमेरिका की वो दूसरे मुल्कों में मौजूद हैं, जिसको हम थर्ड पार्टी ट्रांसफ़र कहते हैं। इस किस्म के मामलात हल हो सकते हैं और जो हमारी स्ट्रेटिजिक अलाइनमेंट है वो इस किस्म की किसी विज़िट में हल हो सकते हैं। जो अहम तरीन नुक्ता है कि जब मार्को रूबियो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और इसाक डार साहब जो हमारे नायब वज़ीर आज़म हैं, इनकी मुलाकात हुई थी, तो उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया कि वो ईरान के सिलसिले में अपनी सफारती कोशिशें कर रहा है जी। और पाकिस्तान के इस रोल को सराहा कि वो इलाक़ाई और ग्लोबल यानी कि आलमी अमन और सलामती के लिए कोशिश कर रहा है, जिसका मतलब ये है कि वो जो सफारतकारी का
ہم کردار ادا کر رہے ہیں، اس علاقے میں کشیدگی کو کم کر رہے ہیں، جہریت کو کم کر رہے ہیں، اور جو ہے ایک علاقائی تعاون کی ایک فضا پاکستان کے امریکہ کے ساتھ بن رہی ہے۔ اب آپ کو کیا یہ بھی تاثر لیا جا سکتا ہے کہ آرمی چیف بھی جا رہے ہیں امریکہ، کوئی کسی قسم کی کوئی ڈیل جو ہے وہ ایران کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ رشیا کو سبق سکھانے کے لیے امریکہ کوئی تیل سے متعلق ڈیل ایران کے ساتھ کر سکتا ہے آرمی چیف کے ذریعے؟ کوئی اس قسم کا کوئی تاثر لیا جا سکتا ہے اس وزٹ سے؟ سر اس میں میرا بھی ذرا سردار صاحب تھوڑا سا شامل کر دیں سوال۔ کچھ لوگوں کا، کچھ تجزیہ کاروں کا یہ ماننا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے لیے اس وقت یہ ایک بڑا جو ہے نا سمجھ لیں ترپ کا پتہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ اس کے تعلقات کیونکہ امریکہ کے خراب ہیں، اور ٹرمپ جو ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ پاکستان سے اس لیے بھی اس وقت بڑے خوش ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ذریعے سے نہ صرف یہ کہ ایران کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کیا جائے، کیونکہ ان کا جو نوبیل پرائز کا خواب ہے وہ اسی طرح سے پورا ہوگا کہ اگر یوکرین رشیا جنگ بھی بند ہو جائے اور ایران اور اسرائیل جنگ بھی بند ہو جائے تو ایک طرف وہ اپنے اصلی دشمن روس کو اس سے شکست دے لیں گے اور دوسری طرف یہ جنگ ختم ہو جائے گی۔ آپ دونوں نے بڑے اچھے سوالات پوچھے ہیں، میں ان کا یوں جواب دوں گا کہ جو ان کی وہاں گفتگو ہو سکتی ہے اگر دورے ہوئے، اور ایک دورہ تو یقینی ہے کیونکہ ہمیشہ روایتی طور پر ہمارے وزیر اعظم جنرل اسمبلی سے خطاب کے لیے جاتے ہیں، جنرل اسمبلی کے دوران دوسرے وزرائے اعظم اور صدور سے ملتے ہیں، تو اگر یہ دورے ہوئے اور میچور ہوئے تو ان میں کیا بات چیت ہوگی ان کی جزیات میں جا نہیں سکتا، نہ کیا سارا ہی کر سکتا ہوں، لیکن اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی جو آپ نے ایک نقطہ اٹھایا وہ یہ ہے کہ اس مرتبہ جو ہے ہمارا ترپ کا پتہ جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہاں ہندوستان مشکل میں ہے اور ہم امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات بنا رہے ہیں، ابھی یہ ہے کہ ہندوستان کے ریفرنس کے بغیر ہمارے تعلقات امریکہ سے اچھے ہو گئے ہیں، اور یہ چیز جو ہے امریکہ کو دلی کو بہت چبھ رہی ہے کہ بھئی یہ کیسے ہو گیا، ایک ایسا انقلاب برپا ہو گیا کہ ہندوستان ان کا چہیتا تھا، ہندوستان کی وہ ہر گناہ پر یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ بہت اچھے بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا سردار مسعود خان صاحب، ہمارے پاس کم تھا لیکن آپ نے کم وقت میں بہت زبردست پوائنٹس جو ہیں وہ ریز کیے ہیں۔ عمران صاحب آپ کی طرف بھی جائیں گے، کیا لگ رہا ہے آپ کو ٹرمپ کی جانب سے جو ٹرمپ امریکہ کے بھارت کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں؟ ٹرمپ کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے یہ تو صرف ٹریلر ہے، آگے آگے بہت کچھ ہونے والا ہے، تو کیا لگتا ہے بھارت کے پاس اب کیا آپشنز بچتے ہیں؟ دیکھیں زینب، بھارت جو ہے نا اس وقت اس کو خدائی مار پڑ رہی ہے۔ بالکل دیکھو وہ یہ سمجھتا تھا، جس طرح مسعود خان صاحب نے کہا کہ وہ پہلے یہ سمجھتا تھا کہ 1.4 بلین کی آبادی ہے اور اس وقت خطے کا وہ بدماش بنا ہوا تھا، اور جب سے امریکہ کا وہ اسٹریٹجک پارٹنر بنا تھا، اور پاکستان کیونکہ پہلے پاکستان بھی امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہوتا تھا، تو اس نے سوچا کہ میں خطے میں وہ کر لوں، اس کو پھر چین سے منہ کی کھانا پڑی، پھر اب پاکستان سے منہ کی کھانا پڑی، اور جس خزمیت کا اسے شکار ہوا انڈیا، اس کے بعد دیکھیں پوری دنیا میں اس کے لیے ذلت و رسوائی ہے۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم یہ بات کریں روس کے ذریعے جو ابھی راہل گاندھی کے اس کی ٹویٹ کی بات ہو رہی تھی، تو اس میں کیا ہے، مودی جو ہے یا مودی سرکار میں جو لوگ ہیں وہ ہندوتا کے پرچار کے لیے جائز ناجائز کچھ نہیں دیکھ رہے، وہ تو صرف یہ ہے کہ ان کو فائدے، کرپشن اور یہ چیزیں ہوں، اور باقی ملک سارا انڈیا میں جو غربت ہے دیکھیں کہ وہاں پہ لوگوں کا حال کیا ہے، کتنے کروڑوں لوگ ہیں جو بیچارے فٹ پاتھوں پہ سوتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ عورتوں کی جو عصمت دری ہوتی ہے، جو یہ ساری چیزیں ہیں وہاں پہ اتنے برے حالات ہیں، لیکن وہ بجائے اس کے کہ اپنے حالات سدھاریں ان کی توجہ دوسری طرف ہے۔ اب یہی پاکستان کے لیے بڑا اچھا موقع ہے، اور پاکستان دیکھیں چین کے ساتھ پاکستان کی دوستی لازوال ہے، وہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں، امریکہ کے ساتھ اس وقت ہمارے ایک دفعہ پھر بہت زبردست تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ آپ کے تعلقات بہت اس وقت اپنے عروج پہ ہیں، حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ پاکستان کے، افغانستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ تعلقات خراب ہوں، ترکی آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ بالکل بالکل صحیح بات کہی ہے آپ نے کہ بھارت کے سفارتی تعلقات تو خراب ہو ہی رہے ہیں، بھارت کو ہر فورم پر شکست کا سامنا ہے۔